शऊर महज अपने इर्द गिर्द के माहौलियाती मुहर्रिकात पर दिमाग का आसाबी रद्द अमाल है। लिहाजा जब आसाबी सर्किट्स में खराबी होती है तो शऊर भी खराबी का शिकार होता है। रजामंदी इंसानी सुलूक और हैवानियत के दरमियान लाइन है। मुसलसल गैर इंसानी सुलूक वहशियाना सफाकियत की अलामत है। तखय्युल की मश्क जारी रखे, ये आपको ऊंचा ले जाएगा। अपनी मर्जी का इस्तेमाल जारी रखे, ये आपको ऊपर ले जाएगा। अपने ज़मीर का इस्तेमाल जारी रखे, ये आपको ऊपर ले जाएगा। जाली आज़ादी सिर्फ बेहिस्सी लाती है, हकीकी आज़ादी जिम्मेदारी लाती है। दुनिया भर में लातादार जाने भूख से मर रही हैं, फिर भी आप शराब, सिगरेट और घटिया संसानी पर ढेरों पैसे बर्बाद कर रहे हैं। आप इतने बेहिस कैसे हो सकते हैं? हिम्मत में बाज औकात उतार चढ़ाव आ सकता है, इसीलिए अपनी ज़ात पर यकीन हिम्मत से ज़्यादा अहम है। बुहरान या तो रुजात का सबब बनता है या लोगों की मर्जी के मुताबिक तरक्की करने का। तनकीद बराए तनकीद कमतर इंसान का हथियार है। ये उस मखलूक का हथियार है जो हकीकी सोच और हकीकी अमल से कासिर है। तनकीद का मखलूक का हथियार है जांच पड़ताल अक्लमंदों का। अहमकों से भरे मुआशरे की तनकीद में इतनी सक्कत नहीं होती कि वो उस बुजुर्ग को परेशान कर सके जो मसाइब की अजियतनाक आग से निकला है। सकाफती इंज़माम आपके अपने कल्चर पर फख्र करने से नहीं होता, बल्कि तब होता है जब आप किसी दूसरी सकाफत के बारे जानने के लिए पुरजोश अंदाज में आगे आते हैं। सकाफत को रास्ता होना चाहिए, जेल नहीं। तजासुस, आजजी और हमदर्दी ये राहिबियत के बुनियादी सुतून हैं। अगर आपकी जिंदगी में ये हैं तो आप एक राहिब हैं, चाहे आपकी माली हैसियत और ताल्लुकात की हैसियत कुछ भी हो। अखलाकी कदरों की बेहतरीन कौस बने, मुर्दू और तारीकी से सारी बैत काट दे। बाहर से जदीद तरीन, अंदर से पत्थर के ज़माने की, इस तरह हम अपनी जिंदगी नकली इंसानों के तौर पर गुजारते हैं। साइंसदान की तरदीद आसमानी सहीफे के सहारे नहीं, अपनी अक्ली सोच के जरिए करे। अक्ली सोच को इस्तेमाल करने की हिम्मत करे। मोहब्बत करने की हिम्मत, इस्तिदलाल की हिम्मत, जीने की हिम्मत बिला खौफ करें। अंजरा हर तरफ है रोशनी भी। अहम बात यह है कि आया हम अंधेरे से पीठ फेर लें या इससे मिटाने के लिए रोशनी बने। अंधेरा रोशनी है क्योंकि अंधेरे में आपका किरदार सामने आता है। रोशनी की अदम मौजूदगी में ही अंधेरा छा जाता है। एक मोमबत्ती रोशन करे तो अंधेरा गायब हो जाता है। दिन और रात दिमागी तामीरात हैं। केमिकल्स सुबह का सबब बनते हैं, केमिकल्स रात का सबब बनते हैं। मोहब्बत में खो जाने वाले के लिए दिन क्या रात क्या। मोहब्बत के सामने तो सारी सनवियत हकीर शय है। दिन और रात, रात और दिन, लम्हे मौजूद और हर लम्हे बेद। हर एक से प्यार करे, सबसे प्यार करे। मोहब्बत को बचाए, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। इंसान का पेड़ा होना काफी नहीं, जिंदगी पाने के लिए हमें अपनी जान वक्फ करना होगी। मौत एक बार आती है, जिंदगी रोज आती है। तो बताए क्या बहादुरी है, रूहे हयात या मौत का खौफ? किरदार के साथ मौत भी इज्जत व कदर रखती है। किरदार के बगैर हर सांस भी बोझ है। जिंदगी के फैसले जिंदों की जरूरियात के मुताबिक होने चाहिए, मुर्दों की नहीं। अफाल इलाही होते हैं, नजरियात नहीं। आमाल मजहबी होते हैं, मसलक नहीं। पॉपुलिज्म पर चलने वाली जमहूरियत एक वहशी, तवाहुम परास्त और मुंकासिम मुआशरे की तरफ ले जाती है, न कि मुहज़्ज़ब, माकूल और मुताहिद। आज़म तकदीर का तयन करता है। जो मखलूक खुदा के लिए जान देते हैं, मरकर भी जिंदा रहते हैं। इंसानियत की मौत मारे मोटापे से नहीं। इख्तिलाफात इंसानियत की नाकामी नहीं, इख्तिलाफात हमारी इंसानियत का इम्तिहान है। मुश्किल एक वहम है जो इंसान को अमल से दूर कर देता है।
لیکن آپ ایک بار اپنے دل کو اس عمل کے لیے پل کے طور پر استعمال کر لے تو سب مشکلات ختم ہو جاتی ہیں۔ امتیازی سلوک ایک وحشی کی علامت ہے، جذب بزرگی کی علامت ہے۔ امتیازی سلوک کبھی بھی مہذب معاشرے کی علامت نہیں ہو سکتا۔ جو چیز ہمیں مہذب بناتی ہے وہ ہے جنس، نسل، مذہب پر کھرے قدیم قانون سے دور، ہر کسی کے ساتھ آزادانہ و احسان والا سلوک ہے۔ امتیازی سلوک جانوروں کو سوٹ کرتا ہے، انسانوں کو نہیں۔ مگر بدقسمتی سے حقیقت یہ ہے کہ انسان ہی ایک دوسرے کے ساتھ خیالی لیبل کی بنیاد پر امتیاز برتتے ہیں، جانور نہیں۔ اس طرح جانور انسانوں سے زیادہ مہذب ہوتے ہیں۔ بات چیت سے وہ مسائل بھی حل ہو سکتے ہیں جو بندوق اور گولیاں نہیں کر سکتے۔ دماغی بیماریاں جسمانی بیماریوں سے زیادہ اذیتناک ہو سکتی ہیں۔ دنیا کو جراثیم سے پاک کرے، اپنی سوچ کے ذریعے، اپنے اعمال اور اپنے وجود کے ذریعے۔ دنیا میں موجود تفاوت ہمارے اندر موجود تفاوتوں کی عکاسی کرتی ہے۔ دل کی الوہیت ہر بار ہی کلیسا کی الوہیت پر بازی لے جاتی ہے۔ مختلف تہوار روشنی اور امید کے لیے ہوتے ہیں، آلودگی اور موت کے لیے نہیں۔ خود میں جذب نہ بنے، بلکہ خود آگاہ بنے۔ برائی کو اپنا آقا نہ بننے دے، دنیا پر اچھائی کا راج بنائے۔ تربیت میں بچوں کو رینگے والے ڈراؤنے حشرات نہ بنائے، بلکہ ہمالیائی طاقت والے مضبوط انسان بنائے۔ اگر آپ اپنے بچوں کو صرف ایک ہی چیز دے سکتے ہیں تو انہیں ہمت دے، ان کے کھبوں کو سر کرنے کی ہمت، راستے کی ہر رکاوٹ کو روڑنے کی ہمت، وہ ہمت جو انہیں تب بھی چلتے رہنے کا حوصلہ دے جب ان کے دل سے اذیت میں خون بہہ رہا ہو۔ بہترین پارٹنر کی تلاش نہ کرے، بلکہ اس شخص کی تلاش کرے جو آپ کو آپ ہی کا بہتر ورژن بنا دے۔ کیا آپ کو کوئی اندازہ ہے کہ محبت کیسے کام کرتی ہے؟ مجھے بھی نہیں ہے۔ یہ مت سوچے کہ محبت کیسے کام کرتی ہے، اس سے بس ہار مان لے اور محبت کو اپنا کام کرنے دے۔ ڈاکٹر وہ ہے جو پرندے کی طرح نرم ہو، جو سپاہی کی طرح بہادر، مسخرے کی طرح دلچسپ اور ماں کے جیسا شفیق ہو۔ بیمار کا علاج کوئی آرام کا کام نہیں ہے، یہ تو فرصت اور لالچ کے بغیر مشکل زندگی ہے۔ جو ڈاکٹر صرف دولت اور سکون چاہتا ہے تو وہ میڈیکل لائسنس کے بدلے شراب کی دکان لے لے۔ دنیا سرد مزاج ڈاکٹر سے بھاری پاری ہے۔ بہت سے ڈاکٹر دوا کی نہیں، خود غرضی کی پریکٹس کرتے ہیں۔ محض آلات اور عقل سے کوئی ڈاکٹر نہیں بن جاتا۔ چاؤ کے بغیر سب دوائیں اپنی افادیت کھو دیتی ہیں۔ صحت کی دیکھ بھال کا مطلب ہے پہلے مدد اور قواعد و ضوابط کی بات بعد میں۔ بے دل افرید سے مہربان بیوقوف بہتر ہے۔ قطع نظر اس کے کہ نظریات انسانی کوشش کے کس راستے سے آتے ہیں، انہیں انسانوں کی خدمت کرنی چاہیے، نہ کہ انسان ان کی خدمت کرے۔ معاوضے نہ مانگے، اب خود دنیا کے تمام معاوضات کا مجسم ہیں۔ اپنی غلطیوں کی وجہ سے شکست خوردہ نہ بنے، غلطیاں ترقی کا ناگزیر حصہ ہیں۔ بے خوف نہ بنو، لیکن اپنے خوف کو قابو میں رکھو اور کسی مشکل کے آگے ہتھیار نہ ڈالے۔ لوگوں کو ان کے مذہبی، ثقافتی یا پیشہ ورانہ پس منظر کی بنیاد پر جج نہ کرے۔ اگر جج کرنا ضروری ہی ہو تو دوسرے لوگوں کے ساتھ ان کے برتاؤ سے کرے۔ صرف کریئر نہ بنائے، لیگیسی یعنی میراث بنائے۔ انگلیاں نہ اٹھائے، اپنے ضمیر کو بلند کرے۔ کسی ایسے شخص کی تلاش نہ کرے جس سے آپ عقال کی بات کر سکے، ایسے شخص کو تلاش کرے جس سے آپ فضول باتیں کر سکے۔ بیجا تنقید سے بے پرواہ کمزوری نہیں، اس پر خاموشی کا مطلب ہے انسانی رد عمل کو حیوانوں پر ضائع نہیں کیا جا سکتا۔ کسی کو اپنے گھٹنے کے نیچے لانے کی کوشش نہ کرے، سب کو اپنے سر سے اوپر اٹھا کر رکھے۔ آپ شیر دل ہیں تو خود پر شک نہ کرے، آپ کو پاگل کہنے والے ایک دن آپ کی پوجا کریں گے۔ خردماغ احمق مشہور شخصیات کو تہذیب کا پیمانہ مانتے ہیں، جبکہ تہذیب کا پیمانہ صرف اور صرف کردار ہوتا ہے۔
آپ کی ہر سانس 1000 معجزات کی صلاحیت رکھتی ہے۔ ہم میں سے ہر ایک یورانیم کا ایک ٹکڑا ہے، انتہائی غیر مستحکم لیکن انتہائی طاقتور۔ آپ کے دماغوں میں سے ہر ایک کائنات کے بارے میں اپنا اپنا افسانہ تخلیق کرتا ہے۔ ہر فرد جسے آپ ملتے ہیں آپ کی ذہنی کائنات کو اس طرح متاثر کرتا ہے جو پوری نوع انسانی کی فکری نشوونما کی وجوہات پر اچھا خاصا اثر ڈالنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تعلیم انسان کو اس قابل بناتی ہے کہ وہ ذاتی اور سماجی زندگی دونوں میں اپنی مکمل ذہنی اور جسمانی صلاحیتوں کو حاصل کر سکے۔